سوئے لا سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا انتخاب ہے, کیا انتخاب ہے, واہ واہ سبحان اللہ. وہ سوئے لا عجیب و غریب شعر سبحان اللہ. تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں, کیونکہ وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں. پھر بہار کے دن کیوں نہ پھر, بہار کے دن کیوں نہ پھر. اور جو تیرے در سے اللہ اللہ یار, یہاں پھرنے کا کیا استعمال کیا, یہاں پھرنے کا کیا استعمال, آہا پھر گئے تیرے در سے, پھر گئے در سے یار پھرتے ہیں. انجام انجام واللہ در بدر یوں ہی خواہ. اللہ اکبر سبحان سبحان سبحان. در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں, دامن میں ان کے لے لو پناہ آج منکرو, مہنگی پڑے گی ورنہ عداوت رسول کی, کیونکہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں. اور پھول کیا اللہ اکبر, میری آنکھوں میں, کیا لکھا ہے آنکھوں میں, پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں, میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں, دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. اور اس گلی کا گدا ہوں میں اس گلی کا سبحان اللہ سبحان اللہ گدا میں جس میں, میں نے دیکھا میں نے دیکھا میں نے دیکھا. مانگتے تاجدار کیا کہیں سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان. مانگتے تاج دار پھرتے ہیں, ہائے غافل اللہ اللہ وہ کیا جگہ ہے جہاں جہاں, ہائے غافل جاتے چار.
ہمیں جی آوکل عیش تو کیے ہم نے دیکھو آج وہ بے قرار پھرتے ہیں آج وہ بے قرار پھرتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا ہے رضا عاجزی آئے گی کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے کتے ہزار عاجزی دیکھیے عاجزی دیکھیے پھرتے ہیں تجھ سے کتے ہزار اللہ ان کی قبر پر انوار کی بارش کرے اللہ اور میرا عشق یہ کہتا ہے عامر بھائی کہ ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا بہت اچھا کیا رضا سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا اضافہ ہر کوئی پوچھے اچھی عقیدت تیری بات رضا کیونکہ تیرے کتے سبحان اللہ سبحان ہزار پھرتے ہیں ماشاءاللہ وہ سوئے لالا زار پھرتے کیا کہنے میرے اے بہار پھرتے ہیں سبحان اللہ